أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم يا كائن آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك لجبريل صلى الله عليه وسلم صلواتك على بائي في هذا سخطه في كل صوت وليا وافظا وقائدا وناصرا ودليلا ونعطا تسكنا أرضك وتمتعه فيها طويلا یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد۔ سامعین، میں ہوں سید یونس علی شاہ نقوی، آپ دیکھ رہے ہیں سید نقوی عمریات چینل۔ یہ جو آج میں نقشے لے کے آیا ہوں یہ کھانسی کے لیے، جن بچوں بڑوں کی کھانسی کسی ٹائم بھی آرام نہیں آتا، دنیا بھر کے سیرپ پی پی کر ہم نے معدہ خراب کر لیا ہے لیکن کھانسی کا آرام نہیں آتا۔ یہ بدھ کے دن 1 سے 3 بجے کے درمیان اس طرح کا ایک چھوٹا سا نقش بنا لینا۔ یہ جو میں نے سرخ رنگ کا لکھا ہے یہ آپ نے نہیں لکھا، یہ میں نے چال بتائیے کہ اس چال کے ساتھ آپ نے اس کو لکھنا ہے۔ سب سے پہلے اس طرح کے 4 خانے بنا لیں، پھر اوپر العہد لکھ لیں۔ ایک نمبر جگہ پہ 2 نمبر جگہ لکھے 8 9 3 3 لکھے، 3 نمبر پہ توئیں لکھ لیں، اوپر جو ہے 4 نمبر پہ جیم لکھ لیں، 5 نمبر پہ 4 7 4 4 لکھنا ہے آپ نے۔ اگر آپ کسی مرد کے لیے بنا رہے ہیں تو فلاں بن فلاں اس کا نام اور اس کی ماں کا نام لکھ دیں۔ اگر کسی عورت لڑکی کے لیے بنا رہے ہیں تو فلاں بنت فلاں، لڑکی کا نام اس کی بنت لکھ کر اس کی ماں کا نام لکھ دیں۔ اس کے فولڈ کر لیں اس کو اچھی طرح، چھوٹی اس کے اوپر ٹیپ لپیٹ سکتے ہیں، بلیک رنگ کا دھاگا لپیٹنا ہے۔ آپ نے اس کو چھوٹا سا کر لینا کالے چمڑے میں یا کالے کپڑے میں، شاہ پر اوپر چڑھا کر اس